ये देखें दोस्तों, लाखों रुपए ये फ्रीलांसिंग से मैट्रिक में कमा रहे थे। 10 घर के अंदर 2 लोग होंगे अच्छा, जो गवर्नमेंट जॉब में है। जो अगर आप नहीं भी पढ़े लिखे हुए, लोग बहुत कहते हैं कि बच्चा पढ़ा लिखा हुआ नहीं है तो ये क्या कमा पाएगा। आज का जो दौर है ना भाई, स्किल सीखने का है। स्टडी के अलावा अगर आपके पास स्किल है तो आप लाखों कमा सकते हैं। रणबीर के तो 2 लाख कुछ हैं जी, वो भी हम ही से सीखते हैं। अच्छा, आपके स्टूडेंट है 1,80,000 पे हरचंद पहुंच गया जी, उसके बाद विनय कपूर है, मतलब बहुत सारे यहाँ से नादर ब्लॉग है। मैं मतलब इतने स्टूडेंट के उसका नाम लेना मुश्किल है। अच्छा, तहसील अहमदपुर में अंदाजन कितने घर होंगे? चलो इंसान तो हम फर्द तो नहीं गिन सकते। और उसके अंदर लगभग 15,000 से ज्यादा अफराद जो है घर है हिंदुओं के। जी, आप पहले यूट्यूबर जी, मतलब एक ही चाहे हमारे 5 से 6 दोस्तों के अंदर सर्कुलेट। हाँ जी, देखे दोस्तों, वो मुस्लिम दोस्त है ये हाँ। बताने। अच्छा, 10 रुपए का चालान भरेंगे वो और उसके बाद उनकी एजुकेशन फ्री है। जी, तो दोस्तों, जो दोस्त पढ़ना चाहते हैं माइनॉरिटी से पाकिस्तान में, वो सुन लें कि 10 रुपए के चालान के बाद उनकी पूरी एजुकेशन फ्री है। मतलब ये देखें कि जॉब्स मिलने में आसानी हो रही है। ठीक है। जॉब्स का कोटा तो शुरू से रिजर्व सीट्स है। अभी बहुत ज्यादा हो गया है शायद। जिसको देख के लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं, देहाती हिंदू लाइफ, वो लोग खुद महरूम हैं किसी भी इनकम से। तो मेरा ख्याल है अगर वहाँ जाके हम कुछ इवेंट ऑर्गेनाइज करें और वहाँ जो है इवेंट इस टाइप का हो जिसमें उनको ट्रेनिंग भी दें, कुछ समझाएं, चाहे वो 2 घंटे का सेशन हो, बिल्कुल, तो उससे उनमें जो है मोटिवेशन भी होगी और तरक्की भी करेंगे, उनके इनकम के ज़राए भी ज़्यादा होंगे, एजुकेशन भी बढ़ेगी। ज़ाहिर है जब पैसा आएगा तो। वो मेरे टीचर हैं विलेज इंसाइडर वाले सलीम इकबाल साहब जी, तो मैं उन्हें पूरा क्रेडिट देता हूँ। हम प्यारू राम भाई से अब ये पूछते हैं कि इनका यूट्यूब का सफ़र कैसा रहा और उसने इनकी एजुकेशन में किस तरह मदद की। जो शहरी हिंदू हैं सिंध में, उनकी तो अपनी फैक्ट्रीज हैं, कारखाने हैं, करोड़ों अरबों के मालिक है, बल्कि 108 एकड़ का और टेम्पल भी है सक्कर में, डहरकी में, डहरकी में SSD टेम्पल। तो दोस्तों, शुमाई किस्मत हमें प्यारू राम भाई मिल गए हैं और अब हम आगे चलते हैं, वहाँ बैठ के बात करते हैं। प्यारू राम भाई, क्या हाल है? ठीक है, शुक्र सर, आप सुनाइए, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। अब आप कौन से सेमेस्टर में हैं यहाँ? मेरा अभी 4th ही चल रहा है। अच्छा, अभी आपका 4th है, मैं 8th समझ रहा था। नहीं। अच्छा, तो ये अब यहाँ आपके जो एडमिशन है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है? नहीं, ऐसा कोई सीन नहीं है। नहीं तो रिजर्व सीट्स नहीं होती है मिनॉरिटी की? नहीं, मेरा मिनॉरिटी के थ्रू से नहीं हुआ, मेरा अच्छा, आपका ओपन मेरिट पे। और रिजर्व सीट्स कितनी होती है मिनॉरिटी की? आई थिंक होता है कोई 5% के करीब सुना कोटा है। होता है। और वो 5% यानी कि क्रिश्चियन, हिंदू, मुस्लिम और जो पारसी वगैरह अगर हों तो उनको फिर वो फी वगैरह बिल्कुल फ्री होती है। कोई जी, ऐसे ही लाइब्रेरी की कोई पॉइंट शाइंट किसी चीज़ की फी नहीं होती? नहीं, कोई फीस नहीं। और अगर वो हॉस्टल में रहना चाहते हैं तो उनका जस्ट 10 रुपये का चालान होता है। 10 रुपये का चालान होता है। अच्छा, बैठे, आप तशरीफ रखें। अच्छा, 10 रुपये का चालान भरेंगे वो और उसके बाद उनकी एजुकेशन फ्री है। जी, तो दोस्तों, जो दोस्त पढ़ना चाहते हैं माइनॉरिटी से पाकिस्तान में, वो सुन लें कि 10 रुपये के चालान के बाद उनकी फ़ी फ्री है, उनकी पूरी एजुकेशन फ्री है। बिल्कुल। PhD लेवल तक फ्री है? नहीं, उसकी मास्टर लेवल तक है। अच्छा, मास्टर लेवल तक है। आगे वो नेक्स्ट फिर एडमिशन होगा तो उसमें भी शायद हो उनसे। अच्छा, होता है वैसे। मास्टर लेने के BS करना आप चाहते हैं तो आपकी फ्री है। मज़ीद मालूमात भी हम आपको देंगे इंशाल्लाह। और ये बताएं कि यहाँ कितने स्टूडेंट्स हैं माइनॉरिटी के जो पढ़ रहे हैं यहाँ इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर में? अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग स्टूडेंट। आप कितने लोगों को जानते हैं जो यहाँ पढ़ रहे हैं? लगभग 30-40। दोस्तों, हम यहाँ मौजूद हैं ये लाइब्रेरी के बाहर और उनकी बेल बज रही थी इसलिए हमने वो सीन काट दिया। तो प्यारू राम कह रहे हैं कि यहाँ 30-40 स्टूडेंट्स हैं माइनॉरिटी की यूनिवर्सिटी में जिनको ये जानते हैं। जी, ये वैसे एक ऐसे यूट्यूबर हैं जिन्होंने पाकिस्तान में माइनॉरिटी में और स्पेशली हिंदू माइनॉरिटी में बुनियाद रखी है यूट्यूब की। और जितने भी आपको हमने जो इवेंट देखा है आपने रहीम यार खान में, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, पाकिस्तानी हिंदू यूट्यूबर्स का वो पहला इवेंट था और उसमें भी उन्होंने ये बात एडमिट की है कि ये पाकिस्तानी हिंदू यूट्यूबर्स की नानी है प्यारू राम साहब, और उनको स्पेशल अवार्ड दिए गए हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वो आप अवार्ड सेरेमनी भी देख लीजिएगा। मैं भी उस सेरेमनी में शामिल हुआ था। तो यहाँ जो है ज़्यादा हिंदू माइनॉरिटी के लोग हैं या क्रिश्चियन से हैं? को परसेंटेज का अंदाज़ा है आपको? अलग है क्योंकि बहुत सारी कम्युनिटीज़ के लोग आते हैं और दूर दराज इलाकों अच्छा, से। हिंदू कम्युनिटी के कितने लोग यहाँ पढ़ रहे हैं? जिनको मैं जानता हूँ मेरे डिपार्टमेंट में शायद 3 लोग हैं हम। अच्छा, सिर्फ एक डिपार्टमेंट में 3 और यूनिवर्सिटी में कम से कम 50-60 डिपार्टमेंट तो होगा? ज़्यादा है, 300 डिपार्टमेंट से ज़्यादा 300 डिपार्टमेंट है। दोस्तों, ये तो इन लोगों को जानते हैं और 10 रुपए के चालान की फ़ी के साथ पढ़ रहे हैं।
مجھے نہیں پتہ دنیا کے کسی کونے میں یہ مائنورٹیز کو یہ محبت حاصل ہے یا نہیں ہے. بہرحال پاکستان میں. اچھا یہ بتائیں, آپ کو یہاں پڑھتے ہوئے چوتھا سیمسٹر ہے, 2 سال ہو گئے ہیں, کوئی ڈسکریمنیشن کسی لیول پہ آپ نے دیکھی ہے یہاں؟ نہیں, شاید کچھ نہیں دیکھا. کچھ بھی آپ نے نہیں دیکھا. آپ کے اسٹوڈنٹس آپ کے ساتھ کھاتے پیتے ہیں, بالکل بہت محبت سے رہتے ہیں. کہ ابھی کچھ ٹائم دیر پہلے, 1 گھنٹہ پہلے میں دوستوں کے ساتھ میں نے کہا یار مجھے نا اسائنمنٹ بنانی ہے اور مجھے ٹاپک کا پتہ نہیں, میں نے لیکچر نہیں لیا. اس نے کہا بھائی چائے پلا دے اور اسائنمنٹ بنا لیتے ہیں اکٹھے بیٹھ کے. میں نے کہا ٹھیک ہے چائے پلاتے ہیں. تو دوسرا دوست آ گیا, اس نے بھی اسے آدھی چائے لی. میں نے کہا مجھے بھی دو, اس نے مجھے بھی دے دی. مطلب ایک ہی چائے ہمارے 5 سے 6 دوستوں کے اندر سرکولیٹ. ہاں جی دیکھیں دوستوں, وہ مسلم دوست تھے. ہاں دیکھیں ہر جگہ کچھ نہ کچھ گندے لوگ موجود ہوتے ہیں. یہ بیسیکلی ایک میجورٹی اور مائنورٹی کا ہوتا ہے, اور یہ دنیا کے ہر کونے میں ہے. کسی بھی ایتھنیسٹی کے ساتھ اگر میجورٹی ہے تو مائنورٹی کے ساتھ ڈفرینس رکھیں گے. رنگ کا بھی, نسل کا بھی, علاقائی تعصب بھی ہوتا ہے. لیکن یہ ہونا نہیں چاہیے کہ انسان سارے برابر ہیں. سب سے پہلے انسانیت ہے, اس کے بعد ہے دھرم مذہب, بات کی بات ہے. ہاں وہ باقی بات کی بات ہے. جو یہ یونیورسٹی ہے یہاں پہ جو پڑھا لکھا ہے نا, وہ سمجھتا ہے اس باتوں کو کہ ہمیں کس طرح سے بیہیو کرنا ہے. لیکن کہ دوسروں کو چھوڑ دینا ہے کہ کون سا کس کا کیا مذہب ہے, یہ چیز نہیں دیکھتے. یہ اسٹوڈنٹ لائف میں اسٹوڈنٹ کبھی نہیں دیکھتا. ہاں کچھ ہوتا ہے کچھ حد تک کہ کوئی اسٹوڈنٹ کیا سوچتا ہے, کیونکہ ہر کسی کی جو ہے تھاٹ تھنکنگس الگ سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو دوستو ہم پیارو رام بھائی سے اب یہ پوچھتے ہیں کہ ان کا یوٹیوب کا سفر کیسا رہا اور اس نے ان کی ایجوکیشن میں کس طرح مدد کی, اور یہ بھی پوچھتے ہیں کہ یہاں یونیورسٹی میں انہوں نے کتنے لوگوں کو موٹیویٹ کیا, یونیورسٹی میں کتنے لوگوں کا یوٹیوب چینل ہے جو مائنورٹی سے ہیں. اور ہم ان سے ریکویسٹ بھی کریں گے کیونکہ اسٹوڈنٹ کو مسائل ہوتے ہیں. انہوں نے بتا دیا کہ 10 روپے کی چلان فی کے ساتھ آپ کا ماسٹر یا BS ہو جائے گا. لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جو ظاہر ریزرو سیٹس ہوتی ہیں تو وہ ریزرو سیٹس پہ اپلائی نہیں کر سکتے. تو یوٹیوب کو ایز اے روزگار یا کم از کم اسٹوڈنٹس کی تعلیمی اخراجات نکل آئیں, اس کے حوالے سے یہ کو گائیڈ لائن دیں گے. اس سے مسلم دوست بھی سن لیں, کوئی بھی سن سکتا ہے اور فائدہ اٹھا سکتا ہے. جی پیارو رام بھائی یہ بتائیے آپ کا یوٹیوب کا سفر کیسے شروع ہوا اور آپ کہاں تک پہنچا, اور اس کے آپ کو ایجوکیشن کو اور آپ کی اسٹوڈنٹ لائف کو کیا بینیفٹس ہیں؟ جی بہت اچھا سوال کیا ہے. میرا جو یوٹیوب کا سفر ہے وہ آئی تھنک 2018 سے سٹارٹ ہوا ہے. میں نے کیا اچھا. تب مجھے گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں تھا. ایون دین کہ ہماری ہی کمیونٹی کے ہندو کمیونٹی میں اس پنجاب میں کوئی ایسا ہندو بلاگر یوٹیوبر نہیں تھا. آپ پہلے یوٹیوبر؟ جی. اب یہ سوچنے والی بات ہے کہ مجھے کیسے پتہ چلا کہ میں بھی یہ چیز بناؤں, مجھے موٹیویٹ کرنے والا کون ہے. دیکھیں ہر انسان کے پیچھے نا کچھ اسٹوری ہوتے ہیں اس کی سکسیس. ٹھیک ہے. جی جی. اگر آپ کچھ بنتے ہیں تو آپ کسی کو موٹیویٹ ہوتا ہوا دیکھ کے ہی آپ جو ہے اس پہ کام کرتے ہیں. جیسے میں اسٹڈی کر رہا ہوں تو اگر ایک بندہ ڈاکٹر بن گیا ہے تو دوسرا کہے گا یار اس کا بیٹا ڈاکٹر بن گیا ہے تو کیوں نہ میں نہیں بن سکتا. تو وہ اس بندے سے موٹیویٹ ہوا ہے, وہ کوشش کرے گا پڑھنے کا. تو میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا کہ ایک یوٹیوبر تھا ولیج ان سائڈ, اس کا نام سلیم اقبال ہے, مسلم کمیونٹی سے ہے. تو ایون دین کہ مجھے نا بہت سارے لوگوں نے یہ پوچھا کہ آپ کو موٹیویٹ کرنے والا کون ہے. مطلب بہت سارے انٹرویوز ہوئے. تو میں ہمیشہ نا جو میرے ٹیچر ہیں وہ کسی بھی کمیونٹی سے ہو سکتے ہیں, وہ میرے ٹیچر ہیں ولیج انسائڈر والے سلیم اقبال صاحب. جی. تو میں انہیں پورا کریڈٹ دیتا ہوں. وہ ایک دن آئے, اور وہ کیوں آئے کہ اصل میں ایک کورس کر رہا تھا کمپیوٹر اپلیکیشن کا. ٹھیک ہے. اور ای کامرس کا. تو اس میں میں نے کیا تھا ٹاپ. ٹھیک ہے. تقریباً 300 بچہ تھا ہمارے کالج کے اندر, اس میں نے ٹاپ کیا تھا اور بیسٹ اسٹوڈنٹ کا ایوارڈ بھی لیا تھا. اچھا ماشاءاللہ, یعنی کہ آپ ہر جگہ ہی بیسٹ رہے ہیں. بس وہ اوپر والے کی دیا سے اچھا رہا. تو اس کے بعد میں نے وہ پوسٹ کیا تو جیسے اس کو پتہ چلا کہ یہ پاکستان کا ایسا وہ ہندو ہے جو 2018 میں ای کامرس کے اندر کورس کر کے فری لانسنگ کے لاکھوں کما رہا ہے. پہلے میں فری لانسنگ کرتا تھا. اچھا, پہلے آپ فری لانسنگ سے آپ کا سفر شروع ہوا ہے؟ فری لانسنگ سے. اس کے بعد جیسے ہی میں نے وہ پوسٹ کیا تو اس یوٹیوبر کو پتہ چل گیا, وہ آ گیا اسپیشلی انٹرویو لینے کے لیے. اس نے کہا آپ فری لانسنگ کے ساتھ ساتھ آپ یوٹیوب کا بھی کام سٹارٹ کریں. تو اس نے مجھے موٹیویٹ کیا, میں بلاگنگ بھی کرنے لگا. سلیم صاحب نے. میں اسٹڈی بھی کر رہا تھا اور فری لانسنگ بھی کر رہا تھا. پھر میں نے یوٹیوب کا سفر بھی سٹارٹ کر دیا. یہ جو فری لانسنگ ہے یونیورسٹی لائف سے پہلے کیا آپ؟ جی یہ 2017-18 سے. آپ اس وقت کون سی کلاس میں تھے؟ میں شاید اس ٹائم 10th کر کے کالج ہی گیا تھا نیا. جی دیکھیں دوستو, لاکھوں روپے یہ فری لانسنگ سے میٹرک میں کما رہے تھے. تو آپ بھی وسائل کا رونے سے بہتر ہے, جیسا بھی آپ کا موبائل ہے اسے پکڑیں اور شروع ہو جائیں. ایڈیٹنگ سیکھ لیں. میں نے ایڈیٹنگ نہیں سیکھی, دیکھ لیں 3 سال کے بعد بھی ابھی تک راہوں میں پھر رہا ہوں. ایسے ہی تو
اس کے بعد آہستہ آہستہ جو ہے پھر میرے پاس کام بہت زیادہ ہو گیا. میں نے اپنے بھائی کو لگایا, چھوٹا بھائی تھا, اس نے کیا, لیکن پیسہ بنتا تھا لیکن ٹائم جو تھا وہ کھانے کا بھی نہیں ملتا تھا. مطلب زندگی میں جو ہے جتنا پیسہ سوچا تھا نا اتنا پیسہ کمانے لگ گئے. تو پھر سوچتے یہ تھے کہ کام تو ہوتا رہے گا, اسٹڈی سب سے امپورٹنٹ ہے. پھر وہ میں نے آہستہ آہستہ سے وہ چھوڑ دی, فری لانسنگ چھوڑ دی, میں یوٹیوب پہ کام کرنے لگ گیا. اب جو ہے یہ بھی سوچ رہا ہوں اب گھر پہ بیٹھ کے دوسرے دوستوں کو بھی سکھایا میں نے, اپنے رشتہ دار ہیں ان کو بھی سکھایا کہ بھائی آپ بھی فری لانسنگ پہ آؤ, آپ بھی چینل بناؤ, کوئی اچھا سا کنٹینٹ لے کے آؤ تاکہ آپ کی کمیونٹی میں بھی کوئی ایسا بندہ بنے جو دوسرے تو اسٹار بنے, آپ کیوں نہیں بن پا رہے. تو مجھ سے انسپائر ہونے والے آپ نے دیکھا ہی ہوگا ایونٹس کے اندر, ہاں تقریباً میرے خیال میں سینکڑوں میں لوگ آئے ہوئے ہاں تھے. جی 100 سے زیادہ یوٹیوبر تھے جو آل پاکستان سے تھے, اور سارے ایڈمٹ کر رہے تھے کہ ہماری جو نانی اماں دادی اماں ہیں وہ پیارو رام ہیں. اور میں نے ان سب کو سیٹنگ وغیرہ بھی سکھائی, کس طرح سے چینل بناتے ہیں. میں نے ان کے جس بندے نے بھی کہا بھائی مجھے بھی سیکھنا ہے تو اس بندے کو سکھایا میں نے. اچھا, عمر کے لحاظ سے ہٹ کے یوٹیوب میں آپ کا سب سے کامیاب اسٹوڈنٹ کون سا ہے؟ جتنے بھی ہیں, جتنے مجھ سے سیکھ کے گئے ہیں آج وہ مجھ سے زیادہ ہیں. اچھا, فار ایگزامپل کسی کا ایک نام لے. جیسے ہرچند بھائی ہے, رنویر بھائی ہے, رنویر کپور ہے, رنویر بھائی جنہوں نے ایونٹ کروایا ہے. جی وہی 2,40,000 ہیں. ایک رنویر آپ بتا رہے ہیں. جی رنویر تیواری, وہی اسی کی بات. اچھا, اسی کی بات کر رہے ہیں. رنویر ہے رنبیر ہے. اچھا رنبیر ہے جی, BIR. اچھا رنبیر کے تو 2 لاکھ کچھ ہیں جی, وہ بھی ہم ہی سے سیکھ کے گئے. اچھا, آپ کے اسٹوڈنٹ ہے. 1,80,000 پہ ہرچند پہنچ گیا جی. اس کے بعد ونے کپور ہے, مطلب بہت سارے یہاں سے, نادر بلاگ ہے. میں مطلب اتنے اسٹوڈنٹ کے اس کا نام لینا مشکل ہے. دیکھیں جی, اس ایج میں ان کے اپنے سے بڑے اسٹوڈنٹ ہیں اور ایسے اسٹوڈنٹ بھی ہیں جو ان سے بھی زیادہ کامیاب ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ شاگرد جو ہے اگر استاد کی عزت اور خدمت کرتے ہیں تو بعض اوقات استاد سے بھی آگے نکل جاتے ہیں. مقام میں تو نہیں نکل سکتے لیکن کام میں نکل جاتے ہیں. اچھا, تو آپ نے ایک ایونٹ جہاں کیا. اچھا, میری ایک اور خواہش ہے یار. جی میں نے کہا چلے پیارو رام بھائی سے شیئر کروں گا. سندھ میں ہندو یوٹیوبر زیادہ ہیں جی, تو کیوں نہ ہم ایک پروگرام جو ہے سندھ میں جا کے بھی کر لیں. ضرور کر سکتے ہیں. تاکہ وہاں کے جو غریب کمیونٹی ہے اس سندھ میں جو مائنورٹیز ہے, ویسے تو سندھ میں اوور آل ہی غربت ہے, جی بالکل. لیکن جو مائنورٹیز میں ہم نے دیکھا ہے, مائنورٹیز میں کیونکہ وہ دیہاتی علاقے میں رہ رہے ہیں اور صدیوں سے رہ رہے ہیں, دیہات میں وسائل کم ہوتے ہیں ترقی کرنے کے, تو وہ اتنا جو ہے ترقی نہیں کر سکے. ان میں ایجوکیشن بھی کم ہے, بزنس بھی کم ہے. ویسے تو جو شہری ہندو ہیں سندھ میں ان کی تو اپنی فیکٹریز ہیں, کارخانے ہیں, کروڑوں اربوں کے مالک ہیں, بلکہ 108 ایکڑ کا اور ٹیمپل بھی ہے سکر میں, ڈہرکی میں SSD ٹیمپل. ابھی وہ ٹیمپل. پاکستان کا سب سے بڑا ٹیمپل جو ہے, ہاں اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا ٹیمپل ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسری سائڈ دیکھی جائے جس کو دیکھ کے لوگ لاکھوں روپے کما رہے ہیں, دیہاتی لائف, دیہاتی ہندو لائف, وہ لوگ خود محروم ہیں کسی بھی انکم سے. تو میرا خیال ہے اگر وہاں جا کے ہم کچھ ایونٹ آرگنائز کریں اور وہاں جو ہے ایونٹ اس ٹائپ کا ہو جس میں ان کو ٹریننگ بھی دیں, کچھ سمجھائیں, چاہے وہ 2 گھنٹے کا سیشن ہو, تو اس سے ان میں جو ہے موٹیویشن بھی ہوگی اور ترقی بھی کریں گے, ان کے انکم کے ذرائع بھی زیادہ ہوں گے, ایجوکیشن بھی بڑھے گی, ظاہر ہے جب پیسہ آئے گا تو. جی سمیل بھائی, یہ دیکھیں کہ کافی ٹائم ہو گیا ہے کہ میں نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ میری طرف سے کوئی ایونٹ وغیرہ نہیں ہوا. میں آپ کو ریزن بتاتا ہوں کہ کیوں نہیں ہوا, میں کیوں نہیں کر پایا. میں اکیلا تھا, ٹھیک ہے, لوگوں کو موٹیویٹ کرتا گیا, لوگوں نے اپنے کام کرتے گئے, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں اتنا زیادہ بیزی ہو گیا اپنے کام میں, میرے پاس ٹائم نہیں ملا مجھے, سیدھی سی بات یہ ہے, ٹھیک ہے. ٹائم نہیں ملا, مطلب فری لانسنگ میں ٹائم الگ سے, اسٹڈی میں ٹائم الگ سے, گھر پہ ٹائم الگ سے, بلاگنگ میں ٹائم الگ سے, اور سٹی, اور اس کے بعد پھر تھوڑا بہت گھومنا بھی ہوتا ہے. تو اس طرح سے مطلب اتنا بیزی ہو گیا کہ کوئی فنکشن ارینج آرگنائز کر ہی نہیں پایا. تو اب جیسے ہمارے دوست, ہمارے شاگرد ہرچند بھائی ہو گیا, رنویر بھائی ہو گئے, نادر بھائی ہو گئے, منور بھائی, مطلب بہت سارے ہیں, تو ابھی وہ سٹارٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم مل کے ہی وہ جو فنکشن ہوئے ہیں ہم مل کے ہی آرگنائز کر رہے ہیں, کیونکہ ایک بندے کا کام نہیں ہوتا, اس میں بہت سارے مل کے ہی کرتے ہیں. تو ان فیوچر ہم ضرور جو سندھ کے اندر ایک بہت ہی بڑا پروگرام جو ہے وہ آرگنائز کریں گے, اور اس میں ہم آپ کو یہ بھی سکھائیں گے کہ آپ کس طرح سے گھر بیٹھے ہوئے ایزیلی پیسے کما سکتے ہیں اگر آپ نہیں بھی پڑھے لکھے ہوئے. لوگ بہت کہتے ہیں کہ بچہ پڑھا لکھا ہوا نہیں ہے تو یہ کیا کما پائے گا. آج کا جو دور ہے نا بھائی, اسکل سیکھنے کا ہے. اسٹڈی کے علاوہ اگر آپ کے پاس اسکل ہے تو آپ لاکھوں کما سکتے ہیں.
ये जो हम मोबाइल या टीवी या किसी भी जगह पे हम सुनते हैं ना कि यार लाखों कमा रहे हैं लोग, तो फ्रेंड वो रियली में लाखों कमा रहे हैं, और ये बात सच है। बस दिल आपके पास हो और दैट्स ऑल। चलें दोस्तों, हम आपको थोड़ा सा यूनिवर्सिटी का विजिट भी करवाते हैं और प्यारेराम भाई के साथ आगे चलते हैं। अच्छा, जो इवेंट गुजर चुका है इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? बहुत अच्छा इवेंट रहा हमारा, और जितना हमसे हो सका हमारे दोस्तों और भाइयों ने बहुत ही खूबसूरती से और अच्छा इवेंट ऑर्गेनाइज किया। तो उसी ऑन द टाइम मेरे भी एग्ज़ाम चल रहे थे, मेरे भी थे, आपके भी थे जी। तो एग्ज़ाम देने के बाद ही जो है वो मैं आहिस्ता आहिस्ता से अपनी यूनिवर्सिटी में आया, फिर अभी भी एग्ज़ाम दे के आपको इंटरव्यू दे रहा हूं। हाँ, अच्छा मज़े की बात है, ये अभी पेपर दे के आए हैं जी अभी। हाँ, और मुझे इनसे गिला ये है कि इन्होंने 1 घंटा इंतजार करवाया है। बस यही है ना कि अभी देखिए और नूर जहाँ गुजर गई है, शायद इन्होंने सुना ही नहीं होगा। वैसे यूट्यूबरों की तो ये नानी है, लेकिन इनकी एज कम है। तो हमारी नानियाँ दादियाँ, हम भी दादा की उम्र के हैं यार अब। तो वो गाना था, सानू नहर वाले पुल ते बुला के माही किथे टोर गया। और मैं बैठा रहा हूँ, बहरहाल एक मुझे वहाँ मलंग मिला है, उससे मैंने थपकी शपकी लिया, हो सकता है इसी बहाने उसने मुझे मिलना होगा। अच्छा, तो यहाँ आप हॉस्टल में रहते हैं, प्राइवेट हॉस्टल में या? मेरा यहाँ पे ये सीन है कि मैं अपने लेक्चर्स के दौरान हॉस्टल में रहता हूँ, ठीक है। उसके अलावा फिर मैं घर चला जाता हूँ, घर के काम। अच्छा, आपका घर अहमदपुर में है? जी है। हाँ, आपने बताया था। अच्छा, अहमदपुर में कितनी कम्युनिटी है हिंदुओं की? अहमदपुर में काफ़ी कम्युनिटी रहती है, मेघवाल कम्युनिटी रहती है, हिंदू कम्युनिटी रहती है। कौन कौन सी? मेघवाल कम्युनिटी रहती है, मेघवाल कम्युनिटी हिंदुओं की, कम्युनिटी रहती है, भील कम्युनिटी है, उसके अलावा भी बहुत सारी है। अच्छा, अहमदपुर शहर जो तहसील है भावलपुर की? जी तहसील। अच्छा, तहसील अहमदपुर में अंदाजन कितने घर होंगे? चलो इंसान तो हम फर्द तो नहीं गिन सकते हिंदुओं के। अहमदपुर बहुत बड़ी तहसील है और उसके अंदर लगभग 15,000 से ज़्यादा अफराद जो है घर है हिंदुओं के। जी। देखें दोस्तों, 15,000 से ज़्यादा बहुत बड़ी कम्युनिटी है यहाँ। और इसके अलावा अहमदपुर में किला ड्राइवर अहमदपुर में ही आता है। जी। आप वो 15,000 के समेत कह रहे हैं? जी नहीं, अहमदपुर तहसील। अच्छा, अहमदपुर तहसील, यानी कि सिटी की बात कर रहे हैं। अच्छा, किला द्रावड़ जो तहसील है वो शायद चन्नन पीर और यजमान तहसील में आ जाता है। अच्छा दोस्तों, तो 15,000 की कम्युनिटी है। 15,000 की कम्युनिटी में कितने लोग जॉब होल्डर हैं? आई थिंक अलग अलग हैं, क्योंकि 15,000 पूरी कम्युनिटी को तो हम नहीं जानते कि कौन कौन। हाँ, ऐसे अंदाजा आप बता दें। अंदाज़ा तकरीबन 10 घर के अंदर 2 लोग होंगे। अच्छा, जो गवर्नमेंट जॉब में है। अच्छा, गवर्नमेंट जॉब में भी रिजर्व सीट्स होती हैं जी, 5% कोटा है। हमारे लिए बहुत अच्छी है बात है कि हमारा 5% कोटा भी होता है, और उसके अलावा हमारे ऐसे होनहार हैं भाई जो मेरिट पे भी आ जाते हैं। अच्छा, ओपन सीटें तो हैं ही हैं ना, यानी कि अगर 100 सीटों में से 5 सीटों तो हिंदू कम्युनिटी की हैं। जी बिल्कुल। उस पे उनके अलावा कोई नहीं भर्ती होगा, अगर कोई अप्लाई नहीं करेगा तो वो खाली रह जाएंगी। बाकी 95 सीट्स पे जो है ओपन मेरिट है, उस पे भी वो अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ मैंने ये देखा है कि प्रोफेसर हैं यहाँ डॉक्टर ज़हूर हुसैन साहब, तो मैंने उनसे कहा कि यार इधर सफाई बड़ी है इस यूनिवर्सिटी में। तो कहते हैं यार इस यूनिवर्सिटी में इसलिए सफाई है कि यहाँ सफाई का काम जो है हिंदू कम्युनिटी करती है तकरीबन, क्योंकि वो पढ़े लिखे नहीं हैं, तो वो अपने काम को बहुत ईमानदारी से करते हैं। और एक दफ़ा हम संडे को आए तो संडे को भी वो काम कर रहे थे, तो वो कहता है यार ये कम्युनिटी बड़ी ईमानदार कम्युनिटी है, तो इनको पढ़ना लिखना चाहिए और आगे आना चाहिए, ताकि हमारे मुल्क की जो इम्पोर्टेंट सीट्स हैं वो ये संभालें, इंतज़ामी अमूर में आएँ। ये ज़ाहिर है जिस तरह ये काम करते हैं तो हमारा हर डिपार्टमेंट तरक्की करेगा। ये नहीं है कि मुस्लिम काम नहीं करते। अच्छा, चले हम आगे चलते हैं और ये बताएं कि आप कौन सी कम्युनिटी से हैं? मैं हिंदू भील कम्युनिटी से। अच्छा, आप हिंदू भील कम्युनिटी से हैं। और मारवाड़ी कितने हैं इधर अहमदपुर में? मारवाड़ी असल में मारवाड़, ये सारे मारवाड़ी है। अच्छा, क्यों कहा जाता है कि ये 1947 से ही इस साइड से मारवाड़ से जुड़े हुए हैं, तो इसलिए राजस्थान से वाली साइड से, तो इसीलिए सबको मारवाड़ी है। तो ओवरऑल पाकिस्तान में मारवाड़ी कम्युनिटी कितनी? मारवाड़ी होती तकरीबन यहाँ पे 2% है पाकिस्तान की। अच्छा, पाकिस्तान वो तो हिंदू कम्युनिटी है ना टोटल। मैं सिर्फ मारवाड़ी कम्युनिटी की बात कर रहा हूं। मारवाड़ जो है तकरीबन आप हिसाब लगा लें, पूरे पंजाब में तकरीबन वो 3.5 या 4 लाख के करीब है पूरे इसमें पंजाब की बात करें। अच्छा, 4 लाख हिंदू जो हैं जी वो इसमें से। मुल्तान में कोई अंदाजा है, कभी गए हैं मुल्तान में आप? जी, मुल्तान तो बहुत ज़्यादा तारीखी शहर है हमारे पाकिस्तान का। तो मुल्तान में हिंदू कम्युनिटी की क्या तादाद है? मैं मिला तो हूँ, वहाँ शकुंतला बहन है और वहाँ के एक होम्योपैथिक डॉक्टर है, उनको भी मैंने इंटरव्यू किया है, तो वो भी यही बता रहे थे। दोस्तों, वो जो मुल्तान के होम्योपैथिक डॉक्टर हैं उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उनका मैंने इंटरव्यू किया। वो पंडित भी हैं, हिंदी भी सिखाते हैं अपने बच्चों को, शागिर्दों को, और वो ये बताते हैं कि मेरे जो है फैमिली टर्म्स हैं तमाम मुसलमानों के साथ,
اور اپنے کچھ مسائل بھی بتاتے ہیں. ظاہر ہے انسان کہیں رہتا ہے اس کے ساتھ مسائل ہوتے ہیں تو ان پہ بھی گورنمنٹ کو توجہ دینی چاہیے. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ میں کئی لوگوں کا فیملی ڈاکٹر ہوں جو مسلم کمیونٹی سے ہیں اور بڑے نیک پاک لوگ ہیں اور 5 وقت کے نمازی ہیں, لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ کبھی فرق نہیں کیا. باقی ہر قسم کے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. کوشش کر رہی ہے پاکستان گورنمنٹ, انہوں نے مجھے بتایا تھا, لیکن پرلاد پوری ٹیمپل جو ہے شکنتلا بہن نے بھی اس کے لیے محنت کی ہے, تو اس کی جو کنسٹرکشن ہے وہ ہو جانی چاہیے. پاکستان سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے, تو امید ہے عنقریب ہو بھی جائے گی. تو پرلاد پوری ٹیمپل آپ نے دیکھا ہے؟ نہیں, شاید نہیں دیکھا. اور میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ کچھ سال ہو گئے ہیں پاکستانی گورنمنٹ جو ہے کافی اچھا برتاؤ کر رہی ہے. مطلب یہ دیکھیں کہ جابز ملنے میں آسانی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, نہیں جابس کا کوٹا تو شروع سے ریزرو سیٹس ہے. ابھی بہت زیادہ ہو گیا ہے شاید.